वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर डायरी। मैं हूं तसव्वुफ मीर। और अगर लोकल लैंग्वेजेस की बात की जाए तो लोकल लैंग्वेजेस को प्रमोट करने के लिए K2 TV की हमेशा से काविशें रही हैं और हमारी कोशिश है कि मुख्तलिफ इलाकों में बोले जाने वाली मुख्तलिफ जुबानों को प्रमोट किया जाए और ऐसे लोगों को आगे लाया जाए जिनकी के काविशें लोकल जुबानों के लिए। और अगर गोजरी जुबान की बात की जाए तो नो डाउट कि गोजरी जुबान अब आज़ाद कश्मीर में निसाब में भी शामिल कर दी गई है और बहुत सारे लोगों की काविशें इसको प्रमोट करने के लिए इस लैंग्वेज पे काम कर रहे हैं बहुत सारे लोग, जिनमें से कि एक खानवादा है गनेला शरीफ से मियां मोहम्मद यूसुफ जो कि चेयरमैन हैं सांझी तहजीब गोजरी के। और उनसे हमने इंटरव्यू रिकॉर्ड किया, उनसे बात करते हैं। आइए देखते हैं। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर डायरी K2 TV की स्क्रीन पर। मैं हूं तसव्वुफ मीर और आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, वो गोजरी जुबान के मारूफ अदीब और शायर मियां मोहम्मद यूसुफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के एहसान। सर सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपने कीमती वक्त में से वक्त दिया। मुझे ये बताइएगा कि गोजरी जुबान जो है, जितनी भी लोकल जुबान है, हमें ऐसा लगता है कि वो बस अब आस्ता आस्ता जो है ना, उनको बोलने वाले लोग कम होते जा रहे हैं और उनको सुनने वाले लोग, समझने वाले लोग कम होते जा रहे हैं। आपकी बड़ी काविशें हैं गोजरी जुबान के लिए। आप जैसे लोगों की वजह से गोजरी जुबान को जो है अब इतनी वैल्यू मिल गई है कि उसको पढ़ाया भी जा रहा है। तो मुझे बताएं कि क्या समझते हैं इस गोजरी जुबान के सर्वाइवल के लिए जो है हम यूथ को जो है कितनी कोशिशें करनी चाहिए? सबसे पहला तो बहुत शुक्रिया थारी सारी टीम को कि तुमने मैंने इस काबिल समझो। बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त और दिया। जित तक गोजरी जुबान का हवाला नाल गल है तो हमने ये तंजीम 2018 में कायम की, सांझी तहजीब गोजरी जुबान व अदब जम्मू और कश्मीर। ठीक। लेकिन इसमें हमने फोकस सिर्फ गोजरी नहीं रखी, पहाड़ी कश्मीरी जुबान में भी हम नाल लेके चले, क्योंकि हमारा आज़ाद कश्मीर में बोली जाने वाली जितनी भी मुकामी मादरी या इलाकाई ज़ुबान है, ये सारी इस कश्मीर की पहचान और शनाख्त है जी। तो इस वजह मैं जिस वक्त काम शुरू किया उस वक्त कोई ऐसा प्लेटफार्म नहीं था जिस पर कोई नुमा लोग मुतारफ हों, कोई किताब शाया हुए या इस तरह का। हमने अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी के नज़दीक मुशायरा किया जी। जिनमें 7 सालाना मुशायरा शामिल है। इसी तरह कुछ 6-7 किताब भी शाया माशाल्लाह की माशाल्लाह। हमने। और इसके नाल यो है कि बहुत तकरीबन भी 22 के करीब नवा शोरा हमने मुतारफ करवाया, जो कि हूँ समझू सब ते अहम काम है कि हमने इस जुबान का लिखण वाला ज्यादा पैदा करने की बड़ी जरूरत। मुश्किल चीज थी ये लिखना। ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो है यो 7-8 साल में जो सफ़र तय किया, इसका हमने बहुत बेहतरीन नताइज जो है वे मौसूल होया। और इस तंजीम के अंदर बड़ी बड़ी शख्सियात भी रही और इस वक्त भी हैं माशाल्लाह, बहुत सारा लोग जो इस प्लेटफार्म पर काम कर रहे हैं। जबरदस्त। और आप भी उनमें से एक हैं और आप लोगों की वजह से गोजरी जुबान माशाल्लाह जिंदा हुई है। मुझे ये बताइएगा कि क्या समझते हैं कि हमारे यहाँ थोड़ा सा मुश्किल है, घर में हम लोग जो हमारी मादरी जुबान है वो नहीं बोलना पसंद करते और हमें ये लगता है कि अगर हम अपनी गोजरी पहाड़ी जुबान बोलेंगे तो हमारी शायद इज्जत में कमी आएगी और एक थोड़ा सा अजीब तरह का माहौल बन चुका है। इस दौर में अपनी जुबान के लिए इतनी मेहनत करना, मुश्किलात भी आई हैं आपको कि नहीं? जी बिल्कुल मुश्किलात भी आई, इस मामला में बहुत ज़्यादा रुकावट भी आई। और इसके नाल ये जुड़ी गल हमने की कि हम जुबान बोलते हैं हिचकिचा, ये हमारे अंदर एक एहसास कमतरी है। बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है, वरना ये जुबान अल्लाह ताला की निशानी है। ठीक है, दुनिया में कोई जुबान मायूब नहीं, अगर मायूब होती, बुरी होती तो अल्लाह ताला पैदा ही न करता। बिल्कुल ऐसे। ठीक है, लेकिन हमारे अंदर यो एक एहसास कमतरी है कि जनाब हम अगर अपनी ये गोजरी बोलांगा, पहाड़ी जुबान बोलांगा, कश्मीरी बोलांगा, हमारी तौहीन हो जाएगी। हालांकि ऐसी कोई गल नहीं। मैंने अबराल गोजरी जुबान पर कम करता किसी जगह इस हवाला ना एहसास कमतरी को शिकार होनी हो, बल्कि मेरी बहुत ज्यादा लोगों ने हौसला अफजाई की। कई वाकयात हैं कि हूँ किसी गड्डी में बैठा हो, मेरी कॉल आ गई, गोजरी पे मैं गल की तो वे गड्डी में मुझ सारा लोग जो है जनाब मनोना एक तारुफ, एक वाकफियत बन गई। ऐसा ही। ठीक है, तो यह एहसास कमतरी खत्म करने वास्ते ही हमने ये मुशायरा किया, दीगर सेमिनार किया, इस तरह की तकरीबात की, ताकि हमारी नौजवान नस्ल जी है उसके अंदर ये शऊर पैदा हुआ। और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त बहुत हद तक हूँ समझूँ
کہ ہماری نوجوان نسل اس کا شعور رکھے. بالکل ایسے ہی. اور مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جیسے ابھی ہمارا چینل ہے K2TV، اس کی بڑی کاوشیں ہیں لوکل لینگویجز کو، لوکل کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ میڈیا کا کردار کس قدر اہم ہے اس کے لیے؟ موجودہ دور میں اگر دیکھا جائے نا، کتاب پڑھن کو رجحان بہت کٹ ہے. ایسا ہی. یہاں سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، اسکرین پر آ گئی ساری چیز. اور اس کے بھی ماشاءاللہ بہت سارا چینل جڑا ہے وہ کردار ادا کر رہے ہیں اور ادا کرتا رہے گا. یہ ماشاءاللہ تھارو بھی قابل قدر کردار ہے کہ آج کل جڑی بھی کوئی ویڈیو آئے یا علاقائی زبانوں کا والا نا، ایسا لوگ بہت زیادہ اپریشیٹ. بالکل ایسا ہی ہے، بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. اور اس میں آپ جیسے لوگوں کی کاوشیں بھی ہیں جنہوں نے ابھی تک اس زبان کو اور اس طرح کے کلچر کو زندہ رکھا ہوا ہے. جو علاقائی زبانیں ہوتی ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کی موسیقی، ان کی شاعری کلچر کو زندہ رکھنے کے لیے، زبان کو زندہ رکھنے کے لیے کیا اہمیت رکھتی ہے؟ یہ بہت زیادہ اہمیت رکھا ہے. یہ مطلب ہے کہ ہم نے خود اس زبان پہ جڑا گلوکار تھا یا جڑا اس زبان کا نہیں، انہوں نے ہم نے گوجری گیت، حمد، نعت پرووائڈ کی اور گایا انہوں نے. ٹھیک ہے. بہت سارا ہمارا آزاد کشمیر کا ایسا گلوکار ہے جڑا گجر نہیں لیکن گوجری گیت گایا انہوں نے اور بڑا ہٹ ہوا بھی. ٹھیک ہے. تو یہ ایک اہم رول ہے اس وقت، کیونکہ موجودہ جڑی ہماری نوجوان نسل ہے بس زیادہ تر جڑی ہے یہ گیت اس طرح کی چیزوں نے بہت زیادہ پسند کرے. اور علاقائی زبان پہ جس وقت بھی چیز آئیں تو انہوں نے اور زیادہ اس پہ کشش پیدا ہو. بالکل ایسے ہی. اچھا، آپ لکھتے بھی ہیں ماشاءاللہ، کچھ سنانا پسند کریں گے ہمیں اپنے جو آپ کے کلام ہیں ان میں سے کچھ؟ کدے ہوں تے تو سنگ کرتا، کدے ہوں تے تو سنگ کرتا، ایکن دوجا نہ پوچھ منگ کرتا، ہے نال بیستا نال اٹھتا نال رہتا، نال بیستا نال اٹھتا نال رہتا، کدے نہ ہمنا لوگ تنگ کرتا. ہے بڑا مشکل ہے آج کل کے دور میں کوئی تنگ نہ کرے. جے اپنا دکھڑا آپ ہی بنتا، ہے جے اپنا دکھڑا آپ ہی بنتا، آپ ہی دور دلوں کو زنگ کرتا. ہے زبردست ماشاءاللہ. اگلا سبحان اللہ. اگلا شعر، اپنی جنگ تے مکا نہ سکیا، اپنی جنگ تب تے مکان مکا نہ سکیا، اور کسے نال کے جنگ کرتا. ہے جد ہم اپنے جگا ہی نہ رہا، جد ہم اپنے جگا ہی نہ رہا، باقی کسے نال کے جنگ کرتا. ہے جے سکون ہویا دل میں میاں، جے سکون ہویا دل میں میاں، جین کو مزو سارا رنگ کرتا. ماشاءاللہ. اور سارے شعر اچھے ہیں لیکن آخری والا جو ہے نا وہ دل پہ لگ گیا کہ اگر جینے میں سکون ہو تو تبھی زندگی اچھی گزرتی، ورنہ بڑی مشکل ہے. یہ آج ہر آدمی سکون کی تلاش میں ہے. ہاں جی ایسے ہی. ٹھیک ہے. اور بڑا مشکل ہے آج کل کے اس دور حاضر میں سب چیزیں ہوتے ہوئے سکون پانا. جی آپ خود بھی گوجری زبان کے لیے کام کر رہے ہیں، آپ کے گھر میں آپ کے جو بچے ہیں ان کو گوجری زبان بولنی آتی ہے. وہ میں نے بلکہ آپ کے بچے کو میں جانتا ہوں، ایک آپ کے بیٹے ہیں شاہ نواز، اور وہ گوجری زبان میں پروگرام بھی کرتے رہے. انہوں نے بھی آپ سے ہی سیکھا، اور ان کے اندر کیسے جذبہ آپ نے یہ؟ جی ماشاءاللہ. میرا جڑا بچے ہیں وہ بھی ماشاءاللہ گوجری بولے ہیں. اس سے علاوہ بھی ہمارا کارما گوجری کا رواج ہے اور ہم جتنا بھی لوگ ہیں ہم گوجری میں سی گل کریں آپس میں. زبردست. اور کدے ہمنا یوں نہیں ہویا، بلکہ میری تے اس وقت میرے نال بہت سارا صحافی ہیں، دیگر شاعر ہیں جی. جدوں بھی ملیں تو کہیں یار تو گوجری بھی گل کرے کر، ہم جیڑی زبان میں مرضی ہے کران، تیرا منہ تے گوجری سونی لگے. ظاہر ہے آپ کی بڑی کوششیں بھی ہیں، اور زبان زندہ رکھنا مشکل بھی ہے آج کل کے دور میں. بہت زیادہ مشکل اس واسطے بھی ہے کہ ایک تو ہمنا سب سے زیادہ مشکلات وسائل کی وجہ سے بھی ہوں. بالکل. ٹھیک ہے. اس کے نال یہ ہے کہ اپنا محدود لوگ ان زبانوں پر کم کریں. بالکل. اوورال لوگوں کے اندر یہ چیز نہیں ہے. ہے. ٹھیک ہے. جس کی وجہ سے مشکلات بھی پیدا ہوئے، لیکن ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر تنگی کے بعد آسانی ہوئے. ایسا ہی. ٹھیک ہے. اس سونو جس وقت بٹی میں جائے پٹھی میں، ٹھیک ہے، اس سے بعد وہ سونو بنے سر گئے. بالکل. تو اسی طرح جس وقت ہم محنت سٹرگل کریں گا، اس پہ سانجی تہذیب کی اپنا پوری انتظامیہ کو بہت بڑا کردار ہے اور بہت ساری شخصیات اس پہ شامل ہیں. اور الحمدللہ ہماری شعبہ خواتین جڑی ہے اس کو ایک فعال شعبہ ہے کہ جڑی پورا آزاد کشمیر تے فعال خواتین گوجری زبان واسطے کردار ادا کر رہی ہیں. اور یہ ایک سمجھو کہ مثبت ہمارا مطلب ہے قدم تھا
2021 میں ہم نے خواتین کی تنظیم سازی کی. اور یہ بتائیں کہ گوجری زبان کچھ ہسٹری تھوڑی سی ہمارے سننے والوں کو بتائیے کہ کب سے چلی آ رہی ہے. ہاں، گوجری زبان کی جڑی تاریخ ہے اس کا والانا ڈاکٹر صابر افاقی صاحب 5ویں صدی عیسوی تے اس کی ابتدا حضرت امیر خسرو ناگوجری کو پہلا شاعر مانا جائے. اس سے بعد بعض مورخین اس پہ 10ویں صدی کو بھی مطلب ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ قدیم زبان ہے. پھر کچھ روایت یہ بھی ملیں کہ اکبر بادشاہ کا زمانہ میں سرکاری زبانہ واسطے جڑی کوئی زبان منتخب ہوئی تھی جنہوں میں فارسی تھی، ایک زبان گوجری بھی تھی کہ انہوں وچوں سرکاری زبان نہ کس کو درجہ کڑی زبان نہ سرکاری زبان کو درجہ دیتا. ماشاءاللہ جی. اور بہت سارے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کو بڑا پسند بھی کرتے ہیں، آپ کی جو کاوشیں ہیں اس کو ہم لوگ بھی سراہتے ہیں، اور بہت لوگ آپ لوگوں کو دیکھ کے جو ہے نا ان میں یہ جذبہ پیدا ہوا ہے کہ اپنی زبانوں کے ساتھ کام کریں. جو نوجوان لوگ ہیں آپ لوگوں کو دیکھ کے انہوں نے بہت کچھ سیکھا بھی ہے. ان کو کیا پیغام دیں گے کہ جو مشکلات آتی ہیں اپنی زبانوں کو پروموٹ کرنے کے لیے ان کو کس طرح سے لینا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گھروں میں یہ زبان بولنی کتنی ضروری ہے؟ جی ہوتا ہے، یہی پیغام دیں گو کہ جس کی بھی جڑی زبان ہے وہ اس زبان پہ اپنا گھر وچ بھی گل کرے، باہر بھی اپنی اس زبان نہ اپنی پہچان اپنی شناخت بنائے. ٹھیک ہے، اور اس کے اندر کوئی احساس کمتری نہیں، کوئی ایسی گل نہیں. مختلف قوموں میں مختلف بڑی بڑی شخصیات پیدا ہوئی، دیگر قوموں کی طرح گجروں کے اندر بھی ماشاءاللہ بہت بڑی بڑی شخصیات پیدا ہوئی. بہت بڑا بڑا اولیاء کرام، علماء کرام، اس سے بعد دانشور ادبا. ٹھیک ہے، تو اس میں کوئی حجاب نہیں، کوئی مطلب احساس کمتری نہیں ہونی چاہیے. ہمنا انہاں زبانہ نہ زیادہ پروموٹ کرنا چاہیے، زیادہ مطلب انہاں پر کام کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں بہت شکریہ جی. امید ہے کہ آج کا پروگرام کشمیر ڈائری آپ نے انجوائے کیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ ویک آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.